الله أكبر الله أكبر. الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال تعالى قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. ہر قسم کی اچھی تعریفیں حمد و ثنا بزرگی کبریائی بڑائی اللہ رب العالمین کے لیے لائق و زیبا ہے جو اللہ رب العزت کے ہمارا خالق ہے مالک ہے مدبر ہے وہاب ہے قہار ہے رزاق ہے علیم ہے خبیر ہے حکیم ہے حلیم ہے. درود و سلامتی ہو آپ کے ہمارے پیغمبر اسلام رحمت للعالمین سید للمرسلین خاتم النبیین محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر جنہوں نے ہمیں خیر کی طرف رہنمائی فرمائی. معزز اسلامی بھائیوں اور حاضرین جمعہ، خطبہ مسنونہ کے بعد سورہ انعام کی آیت تلاوت کی گئی. اللہ رب العالمین کا فرمان ہے قل ان صلاتی و نسکی و محیای و مماتی للہ رب العالمین. اے نبی کہہ دیجئے بے شک میری نماز، میری قربانی، میرا جینا اور مرنا سب کچھ اس اللہ کے لیے ہے جو اللہ کے سارے جہانوں کا پروردگار ہے. یہ آیت ہمیں بتاتی ہے کہ زندگی تمہاری رب کی بندگی میں گزرنی چاہیے، اللہ کی رضامندی میں گزرنی چاہیے. یہ زندگی مجھے اور آپ کو اس لیے ملی ہے تاکہ زندگی میں ہم رب کو راضی کریں، رب سے قریب ہو جائیں. اللہ تعالیٰ کے بے شمار مخلوقات ہیں، کروڑوں مخلوقات ہیں. ان مخلوقات میں دو عظیم مخلوق ایسے ہیں جن کا ایک عظیم مقصد ہے، اللہ نے ان کا انتخاب کیا ہے، وہ ہے جنات اور انسان. جن اور انس کو اللہ تعالیٰ نے کروڑوں مخلوقات میں ایک عظیم مقصد کے لیے پیدا کیا ہے. مقصد یہ ہے کہ وہ دونوں اللہ کی بندگی کریں، اللہ تعالیٰ سے قریب ہوں، اللہ کی عبادت کریں. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ. اللہ نے کہا کہ میں نے انسان اور جن کو میری عبادت کے لیے پیدا کیا. چونکہ انسان اور جن اللہ کی بندگی کے لیے پیدا کیے گئے ہیں، اسی لیے اللہ رب العالمین نے انسانوں کو وہ مقام عطا کیا جو دیگر مخلوقات کو نہیں ہے. اشرف المخلوقات بنایا انسان کو، اللہ تعالیٰ نے عقل عطا کیا، شعور کی زندگی دی، تاکہ اس عقل کے ذریعے، اس شعور کے ذریعے حق اور باطل میں فرق کر سکے، اس عقل کے ذریعے نفع و نقصان میں فرق کر سکے، جھوٹ اور سچائی میں فرق کر سکے، اچھائی اور برائی میں فرق کر سکے، دوست اور دشمن میں فرق کر سکے. اللہ نے انسان کو عقل عطا کی. عقل رہ کر بھی انسان رب کو نہیں پہچانتا، عقل دے کر بھی اللہ کی بندگی نہیں کرتا، وہ زندگی میں ایسے ہی بیکار کے کاموں میں گزار دیتا ہے. تو ایسا انسان زندگی گزار کر بھی فائدہ نہیں ہے، گیا گزرا انسان ہے وہ جو اللہ تعالیٰ کی عقل دے کر، اللہ تبارک و تعالیٰ کی زندگی پا کر بھی جو اللہ نے اسے دی اس کو غنیمت نہیں جانا، اللہ کو راضی نہیں کیا، ایسا انسان جانور سے بدتر ہے. قرآن نے کہا لہم قلوب لا یفقہون بہا، یہ ایسے لوگ ہیں جو بے مقصد زندگی، کھانا پینا سونا جمانا کمانا ان کی لائف سٹائل ایسے ہی ہے. اللہ کی بندگی، اللہ کو راضی کرنے کا کوئی فکر نہیں، آخرت کا کوئی فکر نہیں. ایسے لوگوں کے بارے میں قرآن کہتا ہے لہم قلوب لا یفقہون بہا، ان کے دل تو ہیں لیکن وہ سمجھتے نہیں. ولہم اعین لا یبصرون بہا، آنکھیں تو ہیں لیکن دیکھتے نہیں. ولہم آذان لا یسمعون بہا، کان تو ہی وہ اسے نہیں سنتے. ایسے لوگ ہیں اولئک کالانعام بل هم اضل، یہ لوگ جانوروں کی طرح ہیں بلکہ اس سے بدتر ہیں.
کیا فرق ہے جان اور ہم میں؟ جانور بھی کھاتا ہے، اگر ہم ویسے ہی کھاتے پیتے ایسے چلے گئے تو کیا فرق رہ گئے ہم میں اور جانور میں؟ نہیں میرے بھائیوں، ہمارا پیدا کرنے کا ایک عظیم مقصد ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ کو راضی کریں، اللہ کی بندگی کریں. جس زندگی میں رب کی بندگی نہ ہو وہ زندگی شرمندگی کے علاوہ کچھ نہیں ہے. تو اسی لیے مقصد حیات کو ہمیں سمجھنے کی ضرورت ہے. زندگی کا ایک عظیم مقصد ہے، وہ عظیم مقصد جس کا اقرار میں اور آپ کر کے آ چکے ہیں. اس سے پہلے میں نے آپ اس حقیقت کو واضح کیا، قرآن میں اللہ تعالیٰ نے اس وعدے کا ذکر کیا، آدم علیہ السلام کو پیدا کر کے اللہ تعالیٰ نے سب لوگوں کو ان کی پیٹ سے نکالا تھا، جس پیٹ سے سب لوگ باہر نکلے تھے، میں بھی تھا اور آپ بھی تھے. اس قیامت تک آنے والا انسان، روحیں، ساری چیزیں، ساری جنا انسانیت کی بہت بڑا سمندر کھڑا ہوا تھا. اللہ نے سب سے پوچھا، مجھ سے اور آپ سب سے پوچھا، الستُ بربکم، کیا میں تمہارا رب نہیں ہوں؟ سبھی نے ایک آواز میں کہا قالوا بلا، کیوں نہیں اے اللہ، تو ہمارا رب ہے. اللہ نے کہا اے انسانوں سنو، میں تمہیں دنیا میں بھیجوں گا، یہ وعدہ میں لے رہا ہوں، تم بھول جاؤ گے، یاد دلانے کے لیے میں کتابیں نازل کروں گا، پیغمبروں کو بھیجوں گا، یہ تمہیں یاد دلائیں گے تم میری بندگی کرنا، کیونکہ تمہارا مقصد صرف دنیا میں بھیجنے کا کھانا پینا نہیں بلکہ رب کی بندگی کرنا ہے، رب کو راضی کرنا مقصد ہے. یہ وعدہ لے کر اللہ تعالیٰ ہمیں بھیجا ہے، ہم بھی اقرار کر کے اس دنیا میں آئے ہیں. اب ہمیں خبر نہیں، ہم اس کا علم نہیں ہے، لیکن جب روح نکلے گی تو ہمیں پتہ چلے گا، ارے ارے ہمیں تو وہ دنیا میں پہلے ہی آ چکے تھے. یاد رکھنا، ہماری روح پہلے ہی پیدا ہو چکی، ہم پہلے ہی وہیں تھے، چند دن کے لیے یہاں پر آئے ہیں. پھر جب وہاں پر ہمیں سٹوریج کیا جائے گا، وہاں رکھے جائیں گے، تب ہمیں یاد آ جائے گی ایک وقت اللہ تعالیٰ مجھ سے اور آپ سے وعدہ لیا. یہ اللہ نے قرآن میں 90 پارے میں اس کا ذکر کیا ہے. تو زندگی کا مقصد اللہ تعالیٰ ہمیں اقرار لے کر اس دنیا میں بھیجا ہے کہ تمہارا مقصد ایسے ہی گپ شپ کرنا، کھیل کودنا، ناچنا، کھانا پینا نہیں ہے، بلکہ اس دنیا میں رہ کر رب کو راضی کرنا ہے، اس دنیا کی زندگی کو استعمال کر کے آخرت بنانی ہے. یہ عظیم مقصد کہ اللہ تعالیٰ ہم کو دنیا میں بھیجا ہے. حضرات صحابہ اکرام رضوان اللہ اجمعین کی زندگی دیکھیے، سبحان اللہ، ان کی زندگی کا ایک ایک سیکنڈ بھی رب کی بندگی کے لیے، اللہ کو راضی کرنے کے لیے. ایک ایک صحابی کی زندگی بھی مقصد کے لیے اللہ کو راضی کرنا ہی مقصد تھا. یہی وجہ ہے کہ حضرات صحابہ جو مکے میں پیدا ہوئے، مدینے میں پیدا ہوئے، ان کی خبریں ہمیں دنیا کے کونے کونے ملا کرتی ہے. ابو ایوب انصاری رضی اللہ عنہ، مدینے میں پیدا ہونے والے صحابی، جن کی خبر ہمیں کہاں ملتی ہے؟ استنبول میں ملتی ہے. کتنے صحابہ جن کی خبریں مصر میں، عراق میں، اور ہندوستان میں، ملبار میں، کیرلا میں، اور مدراس کے ساحلی علاقہ کوولم میں، کس قدر مزارات ہیں، صحابہ کی قبریں ہیں. یہ کیسے صحابہ پہلے تھے، ایک مقصد کو لے کر اللہ تعالیٰ کو راضی کرنا ان کا مقصد تھا. یہی وجہ ہے کہ دنیا کے چپے کونے کونے میں، مکہ مدینہ سے نکل کر دنیا کے کونے کونے میں پہنچ گئے، وہیں پر زندگی گزاری اللہ کو راضی کرنے کے لیے، لوگوں کے سامنے دین کی باتیں بتائی، لوگ اسلام میں داخل ہوئے. الحمدللہ ہوتے ہوتے آج ہم مسلمان ہیں، اللہ کی فضل و کرم کے بعد. یہ صحابہ کرام رضوان اجمعین کی کوششیں ہیں، اس کے بعد تابعین، تب تابعین، یہی سلسلہ چلتا رہا. آج ہمیں اللہ تعالیٰ ایمان کی دولت سے نوازا. ان کا ایک عظیم ٹارگیٹ تھا کہ اللہ راضی ہو جائے، آخرت میں ہمیں کامیابی مل جائے، ان کا عظیم مقصد تھا. لیکن میں اور آپ سوچ کر دیکھیں، ہماری زندگی کا مقصد کیا ہے؟ ہم کیوں دنیا میں آئے ہیں؟ ہماری لائف سٹائل کیا ہے؟ کھانا پینا، سونا، جمانا، کمانا، لٹانا، یہی ہمارا مقصد ہے. ہم کس جگہ پر کھڑے ہیں؟ عمریں گزر رہی ہیں، سال گزر رہے ہیں، کیا ہماری حالت بدلی؟ کیا ہماری کیفیت بدلی؟ کیا ہمارے عمل میں تبدیلی آئی؟ کیا ہم گناہ کو چھوڑ رہے ہیں؟ دن بدن عمر بڑھتے بڑھتے گناہ بھی بڑھ رہا ہے، اللہ کو ناراض کرتے ہوئے جا رہے ہیں. جتنا انسان قبر سے قریب ہو اتنا ڈر ہونا چاہیے، جتنا انسان اس کی عمر بڑھے اللہ کا تقویٰ اس کے دل میں آنا چاہیے، لیکن عمریں بڑھ رہی ہیں، عمل میں اضافہ نہیں ہو رہا ہے، اللہ کی نافرمانی تو اضافہ ہو رہا ہے. میجورٹی لوگوں کی غفلت میں پڑی ہوئی ہے، نیند میں ہی، گمراہی میں ہی، یہ سمجھ رہے ہیں کہ ابھی لائف ہماری لمبی ہونے والی ہے، ابھی تو 2022 ختم ہے، ابھی لمبی عمر ہماری گزرنے والی ہے، ہمیں اللہ تعالیٰ اتنی زندگی یہ دے گا، یہ دے گا، وہ دے گا. وَإِن تُطِعْ أَكْثَرَ مَن فِي الْأَرْضِ يُضِلُّوكَ عَن سَبِيلِ اللَّهِ، اللہ کہتا ہے کہ اے محمد، اگر تم میجورٹی لوگوں کو دیکھ کر تم بھی ان کے پیچھے چلے جاؤ گے، یاد رکھو تم بھی ان کے پیچھے بہک کر گمراہ ہو جاؤ گے. اس زمین میں، اس کائنات میں اللہ کہتا ہے کہ اکثر لوگ
غفلت میں پڑے ہوئے ہیں، اکثر لوگ غفلت میں پڑے ہوئے ہیں. اللہ رب العالمین مجھے اور آپ کو اپنی زندگی میں ایسے ایسے حادثات لاتا ہے، ایسے ایسے انسیڈنٹ لاتا ہے، میری لائف میں بھی اور آپ کی لائف میں بھی، سوسائٹی میں بھی، پوری دنیا میں بھی ایسے ایسے حادثات لاتا ہے، وباؤں کی شکل میں، بیماری کی شکل میں، طوفان کی شکل میں، سیلاب کی شکل میں، زلزلوں کی شکل میں، موسلادھار بارشوں کی شکل میں، حادثات کی شکل میں، اللہ میرے اور آپ کی زندگی میں عبرت کے لیے لاتا ہے تاکہ انسان مقصد کی طرف آگے بڑھے. جب جب انسان اپنے مقصد کو بھولتا ہے اللہ تب تب ایک آفت لاتا ہے تاکہ انسان اپنے آپ کو بدلے، رب کی طرف رجوع کرے. اللہ یہی کہتا ہے اولا یرون انہم یفتنون فی کل عام مرتن و مرتین، کیا وہ نہیں دیکھتے سال میں ایک یا دو مرتبہ اللہ تعالیٰ انہیں آزمائش میں ڈالتا ہے تاکہ وہ اللہ کی طرف رجوع کریں، تاکہ وہ توبہ کریں، معافی مانگے. یہ حادثات، یہ آزمائشیں، یہ فتنے، یہ مصیبتیں ہمیں جھنجھوڑنے کے لیے آتے ہیں، ہمیں آگاہ کرنے کے لیے آتے ہیں. ندے الزام ہمدم زمانے کی حوادث کو، یہی فتنے تجھے ہر گام پہ بیدار کرتے ہیں، یہ فتنے ہمیں بیدار کرنے کے لیے آتے ہیں. یہ بیماریاں، یہ وبائیں، یہ جتنے بھی ہم دیکھتے ہیں، سنتے ہیں میڈیا کے ذریعے دنیا میں پھیلنے والی وبائیں، اللہ کی طرف قریب کرنے کے لیے ہمیں آتے ہیں. اے غافل انسان، سدھر جا، سنور جا، قیامت قریب ہے، تیری زندگی ختم ہونے والی ہے، رب کی طرف رجوع کر. اللہ تعالیٰ بڑے بڑے آفات دینے سے پہلے چھوٹے چھوٹے عذابات سے دوچار کرتا ہے. وَلَنُذِيقَنَّهُم مِّنَ الْعَذَابِ الْأَدْنَى دون العذاب الاکبر لعلہم یرجعون. اللہ کہتا ہے ہم بڑے بڑے عذاب سے پہلے چھوٹے چھوٹے عذابات لاتے رہیں گے تاکہ تمہیں ہم بچائیں جہنم سے، تاکہ ہم تمہیں فتنے سے بچائیں، تاکہ تمہارے دل میں اللہ کا خوف پیدا ہو اور اللہ تعالیٰ کیا اللہ کا تقویٰ تمہارے دل میں پیدا ہو. یہی مقصد ہوتا ہے اللہ تعالیٰ کا، میرے اور آپ کی زندگی میں آزمائش اسی لیے آتے ہیں. انسان کو غافل نہیں ہونا چاہیے، اس لیے کہ اس کے سامنے یا تو جنت ہے یا تو جہنم ہے. انسان بے چین ہوتا ہے جنت کو یاد کر کے، وہ پانے کی کوشش کرے، اسے تکلیف ہو کس معنی میں کہ میں کیسے جنت کو پاؤں. نیند کو قربان کر کے، تکلیفیں جھیل کر، اللہ کو راضی کرنے کی کوشش کرتا ہے انسان، اور اسی طرح جہنم کا گڑا سامنے موجود ہے. اللہ کے نبی فرماتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، اس شخص کو کیسے نیند آتی ہے جس کے سامنے جہنم کا گڑا ہے. تعجب ہے اس شخص پر جو جہنم کا گڑا سامنے رکھ کر، ہلاکت کو سامنے رکھ کر بہت آرام سے غفلت میں سویا ہوا ہے. مطلب یہ ہے کہ رب سے دور ہے، نمازوں سے دور ہے، اللہ کو راضی نہیں کیا، وہ آرام کی نیند سو رہا ہے جبکہ اس کے سامنے جہنم کا گڑا ہے. اخترب للناس حسابهم، اللہ کہتا ہے لوگوں کا حساب کا وقت بالکل قریب آ رہا ہے، قریب آ چکا ہے، لیکن پھر بھی لوگ غفلت میں پڑے ہوئے ہیں. لوگوں سنو، میری اور آپ کی زندگی میں قبر تیار ہے، ہر دن ہم قبرستان سے گزرتے ہیں، اپنے عزیزوں کو دفنا کر آتے ہیں، ہماری جگہ کو ہم بار بار دیدار کرتے ہیں، جس جگہ پر ہم رکنے والے ہیں، سونے والے ہیں، اس جگہ میں ہم جا کے بار بار وزٹ کر کے آتے ہیں. ایسے میں ہمارے دل میں خوف ہونا چاہیے، یا تو ہم اچھے کام کریں گے، ہماری قبر جنت کے باغوں میں اس ایک باغ بنے گا، اگر کوئی انسان برائی کرے گا جہنم کے گڑے میں سے گڑا ہوگا. یاد رکھنا، زمین پر اترانے والے، زمین پر غرور کرنے والے، زمین کے پیٹ پر تکبر کرنے والے، زمین کے پیٹ میں ایک دن سونا ہے. زمین کے پیٹ پر تکبر گھمنڈ کرنے والے، زمین کے پیٹ میں ایک دن جگہ بنانی ہے، وہاں صدیوں صدیوں سال سونی ہے. حضرت اسرافیل علیہ السلام جب تک سور نہ پھونک دے اس وقت تک اس قبر میں سونی ہے. یا تو جنت کے باغوں میں سے ایک باغ ہوگا، یا تو جہنم کے گڑے میں سے گڑا ہوگا. اتنا بھیانک جنا قبر کا مرحلہ آنے والا ہے، اس کے بعد قبر سے اٹھ کر حشر کا مرحلہ آنے والا ہے. اکیلے اکیلے اللہ کے پاس کھڑے ہو کر جواب دینا ہے. اللہ کے نبی فرماتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، ما منکم، تم میں سے ہر ایک شخص اللہ کے پاس اکیلا اکیلا کھڑے ہوگا، کوئی ٹرانسلیٹر نہ ہوگا، اللہ سے ڈائریکٹر بات کرے گا. انسان دائیں دیکھے گا عمل نظر آئے گا، بائیں دیکھے گا عمل نظر آئے گا، سامنے دیکھے گا عمل نظر آئے گا. اللہ کے نبی سے فرمایا، اتقوا النار ولو بشق تمرہ، اے لوگو جہنم سے بچو، اگر سے کہ کھجور کا آدھا ٹکڑا صدقہ کر کے کیوں نہ صحیح، اپنے آپ کو جہنم سے بچا لو. میرے بھائیوں، اتنے عجیب عجیب مراحل آنے والے ہیں، لیکن میرے اور آپ کی لائف سٹائل کیسی گزر رہی ہے، ہمارا ٹارگٹ کیا ہے؟ یہی تو غفلت کی زندگی، یہی تو آرام کی نیند،
گناہوں میں، نافرمانی میں، بغاوت میں، گانے میں، بے حیائی کی چیزوں میں عمریں بڑھ رہی ہیں، جیسا کہ میں نے عمریں بڑھ رہی ہیں، عزیزوں کو دفنا رہے ہیں، عزیزوں کو کفن پہنا رہے ہیں، لیکن پھر بھی ہمارے دل میں کوئی تبدیلی نہیں ہے، پھر بھی اللہ کا خوف نہیں ہے. آج نہیں تو کب سدھریں گے؟ آج نہیں تو کب اپنے آپ کو بدلیں گے؟ کیا اس وقت بدلیں گے جب روح نکلنے لگے؟ کیا اس وقت بدلیں گے جب کفن کا کپڑا پہنایا جائے گا؟ کیا اس وقت بدلیں گے جب قبر میں دفنائیں گے؟ اللہ کے فرشتے جب آ جائیں گے نا، اللہ کہتا ہے حتی اذا جا احدہم الموت، ان میں سے کسی کے پاس موت آ جائے، قال رب ارجعون، گھگائے گا، روئے گا، چیخے گا، چلائے گا، اے اللہ مجھے لوٹا دے، اللہ اے اللہ مجھے لوٹا دے، اللہ کچھ دیر کی مہلت دے، اللہ میں اچھے کام کر لوں گا، لعلی اعمل صالحا فیما ترکت، اے اللہ مجھے چھوڑ دے، اللہ میں غفلت میں تھا، اللہ میں غفلت کی زندگی گزار دیا، اللہ میں اچھے کام نہیں کیا، اللہ مجھے چھوڑ دے، اللہ مجھے 5 منٹ کی مہلت دے، اللہ میں تجھ سے توبہ کر لیتا ہوں. اللہ کہتے کلا کلا، ہرگز نہیں، ہرگز نہیں. ومن ورائہم برزخ، تیرے سامنے برزخ کی زندگی، یہاں تیری زندگی گزرنی ہے اب. ومن ورائہم برزخ الى یوم یبعثون، قیامت تک یہیں پر تجھے رہنا ہے، تجھے تو مہلت دی گئی، وقت ملا تھا، وقت عمر ملی، جوانی ملی، سب کچھ میں نے دیا، تو غفلت کی زندگی گزارا، عیاشی کرتا رہا، موت مستی میں تو نے زندگی گزارتی، اب تو مہلت پوچھ رہا ہے. نہیں نہیں، ہرگز بھی مہلت نہیں دی جائے گی. میرے بھائیوں، کامیابی چاہتے ہیں، اپنے آپ کو جہنم سے بچاؤ. اصل میں کامیاب انسان وہ ہے جو جہنم سے بچ جائے. دنیا کی کامیابی کچھ بھی نہیں ہے، دنیا کی کامیابی کچھ بھی نہیں ہے، اصل کامیابی آخرت کی کامیابی ہے. قرآن کہتا ہے فمن زحزح عن النار وادخل الجنة فقد فاز، جو جہنم سے دور رکھا گیا، جنت میں داخلہ جسے مل گیا، وہ کامیاب انسان ہے، وہ نامراد انسان ہے، وہ ناکام انسان ہے جو اپنے آپ کو جہنم کے گڑھے میں ڈھکیل دیا، جو اپنے آپ کو جہنم کے اس ویرانی میں اپنے آپ کو گرا لیا، وہ بڑا ناکام انسان ہے. ہم میں سے ہر ایک کو اللہ تعالیٰ سے آخرت میں کامیابی کی دعا کرنی چاہیے، اپنے لیے بھی دعا کرنی چاہیے، اپنے گھر والوں کے حق میں بھی دعا کرنی چاہیے. اے اللہ ہمیں آخرت کی زندگی میں کامیابی عطا فرما، اے اللہ ہمیں حشر کے مرحلے میں کامیابی عطا فرما. یہ ہونی چاہیے. سال تو گزر جائیں گے، عمریں تو گزر جائے گی، ہم رہے یا نہ رہے کوئی فرق پڑنے والا نہیں ہے. دسمبر کے بعد پھر دوسرا دسمبر آ جائے گا، 2022 کے بعد 23 آ جائے گا، 23-24 آ جائے گا، نسلیں جاتی رہے گی، جنریشن ختم ہوتی جائے گی، کچھ فرق ہونے والا نہیں. یہ دنیا دھوکے کے علاوہ کچھ نہیں ہے. وما الحیاۃ الدنیا الا متاع الغرور، قرآن کہتا ہے دنیا کی زندگی تو دھوکے کا سامان ہے. یہ دنیا اتنی بڑی بے وفا ہے، ہمیشہ سے، شروع سے اب تک ہمیشہ سے بے وفا رہی، لیکن ہمیشہ انسان اس کے ساتھ وفاداری کیا. اس دنیا کے ساتھ انسان ہمیشہ وفاداری کیا، لیکن ہمیشہ دنیا نے بے وفائی کی. یہ دنیا بڑی بے وفا ہے، خواہشات دلائے گی، آرزوئیں دلائے گی، ابھی تو عمر ہے، ابھی تو جوانی ہے، بعد میں سدھر جا، بعد میں نمازی بن جا، بعد میں توبہ کر لے، بعد میں معافی مانگ لے، اللہ معاف کر دے گا. ایسے ایسے آرزوئیں دلا کے آپ کو دنیا دھوکے میں رکھے گی، لیکن آپ دھوکے میں نہ آنا. اللہ بار بار کہتا ہے وما الحیاۃ الدنیا الا متاع الغرور. بھائیوں، ہم لوگ 2022 ختم کر رہے ہیں، اب بس ہم بہت جلد نئے سال میں داخل ہونے والے ہیں. کتنے تیز رفتار کے ساتھ یہ سال گزر گئے. اللہ کے نبی سے ہم فرمایا کہ قیامت کے قریب سال مہینوں کی طرح گزریں گے، مہینے ہفتوں کے مانند گزریں گے، ہفتے منٹوں میں گزریں گے، لمحوں میں گزر جائیں گے. ایسا ہی رہا کہ ابھی ابھی ہم نے شروع کیا، اب ختم ہو رہے ہیں، لیکن ہماری زندگی میں کوئی تبدیلی نہیں ہے، ہماری لائف میں کوئی تبدیلی نہیں. یہ ہے اصل، یہ سورج، یہ گھڑی کا کانٹا ہم لوگوں کو ہر دن آگاہ کر رہا ہے. یہ گھڑیال غافل، یہ گھڑیال تجھے دیتا ہے منادی، غافل یہ گھڑیال تجھے دیتا ہے منادی، گردوں نے عمر کے ایک اور گھٹا دی. ایک ایک کانٹا ہمیں بتاتا ہے، انسان تیری عمر ختم ہو رہی ہے، انسان تو گھل رہا ہے، گھٹ رہا ہے. ہر دن طلوع ہونے والا سورج ہمیں لیسن دیتا ہے، انسان تو مجھے دیکھ کس قدر میں صبح سویرے جوش کے ساتھ طلوع ہوتا ہوں، لیکن شام ہوتے ہوتے غروب ہو جاتا ہوں. اے انسان، ایسے ہی تیری زندگی، آج جوانی ہے لیکن ہوتے ہوتے بڑھا
بڑھاپے میں پہنچ جائے گا تو بھی غروب ہو جائے گا. انسان کی زندگی برف کی طرح میرے بھائیوں, جیسے برف دیکھتے دیکھتے پگھل جاتا ہے ویسے ہم بھی دیکھتے دیکھتے پگھل جائیں گے. آج زمین کے اوپر ہیں کل زمین کے اندر چلے جائیں گے, یہی حقیقت ہے زندگی کی. منٹوں میں ہم چلے جائیں گے, کتنے لوگ سوچ کر بھی نہیں دیکھے گھر سے نکلتے ہیں اچانک ایک سیکنڈ کے جھٹکے میں چلے جاتے ہیں, اچانک ایک سیکنڈ میں حادثہ کا شکار ہو کے موت کے شکار ہو جاتے ہیں. صحیح سلامت تو نکلتے ہیں گھر سے, وہ نہیں آتے بلکہ ان کی لاش گھر واپس آتی ہے, وہ ایمبولنس کے ذریعے ان کی لاش گھر واپس لائی جاتی ہے. بی بچے روتے ہیں, یہی انسان کی حقیقت ہے. موت ہمارے پیچھے, ہر ایک کے پیچھے موت آ رہی ہے, اس کو نہ بھولو, ہر ایک کے پیچھے موت لگی ہوئی ہے. کب اللہ کا حکم آ جائے پکڑ لیں, یہی حقیقت ہے. اس دنیا میں کتنے لوگ آئے آئے چلے گئے, ملے خاک میں اہل شان کیسے کیسے, مکی ہو گئے لا مکہ کیسے کیسے, ہوئے نامور بے نشاں کیسے کیسے, زمیں کھا گئی نوجوان کیسے کیسے, جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے, یہ عبرت کی جا ہے تماشا نہیں ہے. یہ عبرت پکڑنے کی جگہ میرے بھائیوں, یہ تماشا نہیں ہے, جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے, یہ عبرت کی جا ہے تماشا نہیں ہے. ہمیں اس دنیا سے عبرت حاصل کرنے کی ضرورت ہے, ہمیں اس دنیا میں حادثات کو دیکھ کر اپنے آپ کو بدلنا ہے. ہمارے نظروں کے سامنے کوئی آدمی تکلیفوں میں مصیبتوں میں پڑ کر بہت تکلیفیں پڑ رہا ہے, ہمیں اللہ تعالیٰ سے رجوع کرنا چاہیے, اللہ ہمیں معاف کر دے, کہیں ایسا نہ ہو کہ اللہ تعالیٰ حادثے وہ مصیبت ہم پر نہ لائے, اس کی ہمیں فکر کرنے کی ضرورت ہے. تو آج لوگ دیکھیے ہزار تکلیفوں کو جھیل کر بھی, ہزار وباؤں کو فیس کر کے بھی کوئی تبدیلی نہیں, پھر بھی وہی غفلت. ہیپی نیو ایئر, ہیپی برتھ ڈے, یہ ساری چیزیں ان کی غفلت کی دلیل ہے. عذاب کو دیکھ کر بھی وہ لوگ عذاب کو رحمت سمجھ بیٹھے ہیں, تو بتاؤ کہ اللہ تعالیٰ کا عذاب آئے گا تو کیوں نہیں آئے گا. خاص کر کے ہم مسلم قوم اپنی جگہ پر اپنے آپ کو بدلنے کی کوشش کریں. جب تک نہیں بدلیں گے یہ وبائیں, یہ مصیبتیں, یہ آفتیں, یہ ظالم حکمران, یہ تکلیفیں آتی رہیں گی ہمارے اوپر, ہم بس شکایتیں کرتے رہیں گے, دعائیں کرتے رہیں گے, لیکن جب تک ہم اپنے آپ کو نہیں بدلیں گے اس وقت تک اللہ تعالیٰ بھی ہماری حالت کو بدلنے والا نہیں. ان اللہ لا یغیر ما بقوم حتى یغیروا ما بانفسهم, اللہ فرماتا ہے اللہ تعالیٰ اس قوم کی حالت کو اس وقت تک نہیں بدلتا جب تک کہ وہ اپنے آپ کو بدلنے کی کوشش نہ کرے. خدا نے آج تک اس قوم کی حالت نہیں بدلی, نہ ہو جس کو آپ اپنے آپ خیال کے بدلنے کا. یہ شعر علامہ اقبال علیہ الرحمہ نے کہا ہے. تو لہٰذا میرے بھائیوں اپنے آپ کو بدلنے کی کوشش کریں, اپنے زندگی کو غنیمت جانیں, اپنی حیات کو غنیمت جانیں, اس لیے کہ اس کی بات کی کوئی گارنٹی نہیں, کوئی گارنٹی نہیں ہے. آنے والے سال ہم ایک سال تک رہیں گے بھی کیا, اس کی کوئی گارنٹی نہیں ہے. کتنے لوگ گزشتہ سال ہمارے نظروں کے سامنے چلے گئے, کتنے لوگوں کے ماں باپ چلے گئے, کتنے لوگوں کی اولادیں چلی گئیں, کتنے لوگوں کی رشتے دار چلے گئے, بھائی بہنیں چلے گئے, ہم بھی ایک دن چلے جائیں گے, لوگ ہمیں یاد کرنے والے ہوں گے, بس ہم یاد آتے رہیں گے لیکن ہم واپس لوٹ کر گھر نہیں آئیں گے. تو اسی لیے مجھے اور آپ کو ڈرنا چاہیے, خوف کھانا چاہیے, اللہ سے معافی مانگنی چاہیے. دنیا والوں کو دیکھ کر ہم بھی ناچنے لگے, دنیا والوں کو دیکھ کر ہم بھی غفلت کے شکار ہو جائیں, اور ہم ہمیشہ اللہ تعالیٰ سے دعا کریں, اللہ ہمیں جب تک اس دنیا میں رکھ ایمان کی حالت میں رکھ, اللہ جب ہماری موت آئے تو ایمان کی حالت میں آئے. یہی ہمیں حسن خاتمہ کی دعا کرنے کی ضرورت ہے, ورنہ زندگی بھر اچھے کام کتنے لوگ کرتے ہیں, موت کے قریب قریب آ کر ایسے گناہ میں پڑ جاتے ہیں, ایسے گمراہی میں پڑ جاتے ہیں, سال بھر کے نیکیاں وہ برائی میں بدل جاتی ہیں, وہ لوگ اللہ تعالیٰ کو ناراض کر دے دنیا سے چلے جاتے ہیں. نہیں نہیں میرے بھائیوں, اب تک کی زندگی گزری غفلت کی زندگی, آگے ایک دن کی بھی زندگی کیوں نہ ہو اللہ کو راضی کرنے کے لیے, اللہ تعالیٰ کو خوش کرنے کے لیے گزاریں, اللہ کے نزدیک ایک بڑی قیمتیں ہیں. حسن خاتمہ بہت بہت بڑی نعمت ہے. توفنی مسلمہ والحقنی بالصالحین, اللہ دعا سکھاتا ہے اللہ مجھے اسلام کی حالت میں موت دے اور نیک لوگوں کے ساتھ میری موت کے بعد مجھے ملا دے, یہ دعا کرنی چاہیے. نوجوان جوانی کو غنیمت جانے, جوان اپنی جوانی کو غنیمت جانے, اس لیے کہ زندگی کا کوئی بھروسہ نہیں ہے. یہ نہ سوچو کہ میں اتنی لمبی لمبی عمر گزاروں گا, میری شادی ہوگی, میں لائف میں سیٹل ہوں گا, میں یہ کروں گا وہ کروں گا. ہزاروں خواہشیں ایسی, ہر خواہش پہ دم نکلے, بہت نکلے میرے ارما لیکن پھر بھی کم نکلے. نوجوانوں کی قبریں کھودی جا رہی ہیں,
جتنے بھی قبر کھودنے والے ہی یہی کہتے ہیں آج فلاں جوان کا انتقال ہوا، 30 سال کا جوان مر گیا، 25 سال کی لڑکی مر گئی، 32 سال کا جوان مر گیا، ان کی زندگیوں میں اتنی خواہشات تھے، اتنے ایمبیشنز تھے، لیکن یہ دھوکے کے علاوہ کچھ نہ رہی، وہ لوگ بس دنیا کو چھوڑ کر قبر کے حوالے ہو گئے۔ اور یاد رکھنا، میری خبر کو اور آپ کی خبر کو میں اپنی خبر کو ہی دیکھنا ہے، آپ اپنی خبر کو ہی دیکھنا ہے، آپ اپنی خبر کو فیس کریں گے، میں اپنی خبر کو فیس کروں گا، کوئی کام آنے والا نہیں، کسی پر بھروسہ کر کے نہ رکھو۔ اور لوگ یاد کریں گے، 2 دن روئیں گے، 3 دن روئیں گے، 1 مہینہ روئیں گے، بس بھول جائیں گے، ہماری تو کوئی جو نہ حیثیت نہ ہوگی اس کے بعد۔ بس کبھی کبھی یاد آئے تو بس چند الفاظ یاد کر لیں گے، ورنہ تو آج کے دور میں کون زندگی میں ہی پوچھ کر نہیں دیکھتا، مرنے کے بعد کون یاد کرے گا، کون یاد رکھے گا؟ اسی لیے میں اور آپ کسی کے بھروسے میں نہ رہے، کسی کے پر اعتماد نہ کریں، اپنے آپ کی فکر کریں۔ قو انفسکم واہلیکم نارا، اللہ کہتا ہے اے لوگ اپنے آپ کو بھی اپنے گھر والوں کو بھی جہنم کی آگ سے بچاؤ۔ یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ ولتنظر نفس ما قدمت لغد، اے ایمان والو اللہ سے ڈرو، ہر نفس دیکھے کل کے لیے اس نے کیا جمع کر کے رکھا ہے، کل کے لیے کیا اس نے جمع کر کے رکھا ہے۔ اللہ مجھے اور آپ کو یہ سوال پوچھتا ہے، تو میرا اور آپ کا اس سوال کا جواب عمل کی شکل میں ہونی چاہیے۔ اگر عمل صحیح ہے الحمدللہ دنیا سے جائیں گے تو سکون سے جائیں گے انشاءاللہ، اگر عمل اچھا ہے، نمازی رہے، عبادت گزار رہے، خوب صدقات و خیرات کرے، یتیموں مسکینوں بیواؤں کی دعائیں لے کر گئے، الحمدللہ موت کے وقت بہت راحت ملے گی، ایک ٹھنڈک محسوس ہوگی، ہم نے الحمدللہ دنیا میں اتنے اچھے کام کیے، اللہ ہمیں ضائع نہیں کرے گا، اللہ ہمارے قبر کے مرحلے کو حشر میں آسان کرے گا۔ اگر عمل نہیں ہے، ایک ایک لمحہ، ایک ایک دھڑکن بھی بہت تیز ہو جائے گی موت کے وقت، سکرات کے وقت انسان تڑپے گا، چلائے گا، چیخے گا، اس وقت کچھ بھی فائدہ نہیں ہے۔ اسی لیے آج عمل کا وقت ہے، عمل کر لو، کل کے دن عمل نہیں ہے، حساب کا دن ہے، وہاں پر اللہ کے پاس کھڑے ہو کر جواب دینا پڑے گا۔ زندگی کو غنی مت جانو، رب کو راضی کرو۔ تو یہی قرآن میں میں نے آیت پڑھی، قل ان صلاتی ونسکی ومحیای ومماتی للہ رب العالمین، یہی مطلب اس آیت کا کہ بے شک میری نماز، میری قربانی، میرا جینا مرنا سب کچھ اس اللہ کے لیے ہے جو سارے جہانوں کا پروردگار ہے۔ ہم اپنے آپ کو سمجھے کہ ہماری پیدائش کا مقصد کیا ہے، اللہ ہمیں کیوں پیدا کیا، ہمیں کیا کرنی چاہیے، ہم کیا کر رہے ہیں، ہماری لائف سٹائل کیسی جا رہی ہے، ہم کتنے دور ہیں اللہ سے، ہم آخرت سے کتنے غافل ہیں، ہم کیوں ایسے ہو چکے ہیں، ہماری پہلی زندگی تو بڑی اچھی تھی، اب آگے بڑھتے بڑھتے ہماری زندگی کیوں بدل گئی، میں کیوں اتنی غفلت کا شکار ہوں، میں کیوں اتنا بڑا پاپی ہو چکا ہوں، میں کیوں اتنا بڑا گنہگار ہو چکا ہوں۔ ہر آدمی تنہائی میں بیٹھ کے کہیں دور جا کے یا گھر میں اکیلے بیٹھ کر محاسبہ کرے، اکیلے بیٹھ کر اکاؤنٹیبلٹی کرے، جب تک اس بارے میں فکر نہیں کریں گے اس وقت تک تبدیلی ممکن نہیں ہے، چینجز نہیں آئے گی لائف میں۔ محاسبہ کریں، بدلیں، نکلیں گناہ گناہوں سے، کب تک اللہ کی نافرمانی، کب تک اللہ کو ناراض کریں گے، کب تک غفلت کی زندگی، کب تک اللہ کی نافرمانی؟ میں اور آپ اپنے دل سے پوچھیں، دل تو یہی ہمیشہ گناہ کی دعوت دے گا، لیکن ہم دل کی بات نہ سنیں بلکہ ہماری بات دل سنیں، یہ کیفیت ہونی چاہیے۔ اللہ تعالی ہم تمام کو نیک ہدایت دے، اور اللہ ہمیں نیک عمل کی توفیق عطا فرمائے، اللہ رب العالمین ہمارے گناہوں کو معاف فرمائے، اللہ تعالی آنے والے سال جو بھی ہماری زندگی ہمارے مقدر میں ہے، اللہ اس حیات میں ہمیں اچھے کام کرنے، اللہ کو راضی کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ جو کچھ زندگی ہماری گزری، جو کچھ سال میں ہم نے گناہ کے کام کیے، اللہ تعالیٰ کی نافرمانیاں کی، اللہ ہم سب کی گناہوں کو، نافرمانیوں کو اللہ تعالیٰ معاف فرمائے، اللہ ہم پر رحم کا معاملہ فرمائے۔ جو بھی ہم سے پہلے اس دنیا سے رخصت ہو چکے، اللہ تعالیٰ ان سب کی مغفرت فرمائے، اللہ ان مومنین کی خبروں کو جنت کے باغوں میں سے باغات بنائے، اللہ انہیں عذاب قبر سے بچا لے، عذاب قبر کے فتنے سے محفوظ فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہماری اولاد، ہمارے دوست احباب، سبھی لوگوں کو اللہ تبارک و تعالی جب تک اس دنیا میں رکھے خیر کے کام کرنے والا بنائے، نیک عمل کرنے والا بنائے۔ اللہ ہم سب کو اس جنت فردوس کے مقام پر فائز فرمائے، جس طرح ہم دنیا میں فیملی کے ساتھ ایک دوسرے کے ساتھ مل جل کر خوشی بخوشی رہتے ہیں، اللہ تعالیٰ ویسے ہمیں جنت میں بھی جمع فرمائے۔ اللہ رب العالمین ایمان کی حالت میں رکھے، اسلام کی حالت میں رکھے، موت بھی آئے تو ایمان کی حالت میں، اسلام کی حالت میں آئے۔ آمین۔ بارک اللہ لنا ولکم فی الحاکم ونفعنا ویاکم بالآیات الحکیم، انہ تعالی جواد کریم، ملک برحیم برحمن حلیم۔
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. لا إله إلا الله، لا إله إلا أنت، سبحانك إنا كنا من الظالمين. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا برحمتك يا رب العالمين، يا أرحم الراحمين، يا ذا الجلال والإكرام، يا أكرم الأكرمين، يا سابغ النعم، يا حليم يا غفور، يا رحمن يا منان، يا كريم يا حليم، يا خبير يا حكيم. لا إله إلا أنت، سبحانك إنا كنا من الظالمين. لا إله إلا أنت، سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم إنا نعوذ بك من الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب القبر. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب القبر. اللهم إنا نعوذ بك من فتنة القبر ومن عذاب جهنم. واغفر لنا ولآبائنا وأمهاتنا وأزواجنا وذرياتنا وإخواننا. اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا. اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام، ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان. اللهم يا رب العالمين، يا أرحم الراحمين، لا حول ولا قوة إلا بالله. حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. اللهم يا شافي يا كافي، يا شافي يا كافي، اشف مرضانا ومرضى المسلمين، وعاف مبتلانا ومبتلى المسلمين، وارحم موتانا وموتى المسلمين، وارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم بلغنا رمضان، اللهم بلغنا رمضان، اللهم بلغنا رمضان. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. اللهم إنا نسألك إيمانا لا يرتد ونعيما لا ينفد. اللهم إنا نعوذ بك من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا برحمتك يا رب العالمين، يا أرحم الراحمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.